حضرت ہی عبد الوفاق کا اشعار مدارمی کی جانب سے، خلیفہ عبد الوہاب کی جانب سے، استاد قمرالدین کی جانب سے تو چادر مبارک لائی گئی، اور چادر مبارک کو ان کی اجازت کرائی گئی۔ یہ چادر مبارک سیدنا قطب مدار العالمین زندہ شاہ کے بنا، زندہ شاہ مدار کے اس مبارک کے سلسلے میں ہندوستان کے شہر مکن پور میں اس مبارک میں یہ پیش کی جائے گی۔ اولیاء کرام کا خیر سے، اولیاء کا خانگاہوں سے حی علی الفلاح حی علی الصلاح کا درس دیا جاتا ہے۔ حی علی الفلاح حی علی الصلاح ہی جس سے بڑی اسلام میں یکجہتی یمن شانتی محبت کا درس دیا۔ سیدنا قطب مدار العالمین نے اپنی زندگی اپنی خواہش پر نہیں بلکہ اپنی ضرورت پر گزاری۔ خانگاہ المدار بھی اسی زندگی کو مشن کو لے کر چل رہے ہیں، اور اسی مشن کے تحت نہ رنگ ہے نہ کوئی زبان ہے کر نہ کوئی نسل ہے۔ سیدنا قطب مدار العالمین زندہ شاہ مدار کا یہ پیغام حضرت پیر عبد الغفار شاہ اشکان مدارمی کی جانب سے، خلیفہ عبد الوہاب کی جانب سے، استاد قمرالدین کی جانب سے، اور بالوقار سجادہ نشین جی وقار سید وقار علی شاہ کی جانب سے یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ آئے ہو حی علی الفلاح حی علی الصلاح کی طرف آئیں۔ حی علی الفلاح حی علی الصلاح نجات کا راستہ ہے، حی علی الفلاح حی علی الصلاح محبت اخوت کا راستہ ہے، حی علی الفلاح حی علی الصلاح کا ہی راستہ جنت سے نجات کا راستہ ہے۔ اولیاء کرام کا جو فیض ہے، اولیاء کرام کا جو فیضان اولیاء جاری ہے وہ حی علی الفلاح حی علی الصلاح پر یہ حضرت پیر عبد الغفار شاہ اشکان مدارمی کی اس تحریک میں شامل ہوئے۔ خانگاہ المدار سیدنا قطب مدار العالمین نے قرآن کی مفہوم کی تشریح کی اور وہ عند الاسلام سب سے بہترین مدر اسلام قرار دیا، اور وما الینا الا المبین اللہ کا پیغام دنیا میں